انسان سب کچھ بھول سکتا ہے سوائے ان لمحوں کے جب اسے اپنے پیارے کی، اپنے دوست کی، اپنے پیار کی ضرورت تھی اور وہ اسے دستیاب نہیں تھے. حضرت علی. محبت سب سے کرو لیکن اس سے اور بھی زیادہ کرو جس کی دل میں تمہارے لیے تم سے بھی زیادہ محبت ہو، تم سے بھی زیادہ چاہت ہو. محبت کرنے سے کم نہیں ہوتی، اس کے رتبے، اس کے فیض بلند ہوتے ہیں. حضرت علی. دنیا کا سب سے زیادہ خوبصورت پودا محبت کا ہے جو زمین میں نہیں بلکہ دلوں میں اگتا ہے. حضرت علی. جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلے بازی نہیں کیا کرو. کسی کو پا لینا محبت نہیں، کسی کو پا لینا، تڑپا دینا، کسی کے دل میں جگہ بنا لینا، کسی کو سزا دینا محبت نہیں. کسی کے دل میں اتنی محبت پیدا کر دینا جو وہ تم کو بھول نہ سکے، یہی محبت ہے. حضرت علی. کوئی تمہارا دل دکھائے تو ناراض مت ہو، ناراض مت ہونا، کیونکہ قدرت کا قانون ہے. جس درخت کا پھل زیادہ میٹھا ہے لوگ پتھر بھی اسی کو مارتے ہیں. حضرت علی. جو شخص تمہاری خوشی کے لیے پاگل ہو جائے، جو تمہاری خوشی چاہے، جو تمہیں بلند کرنا چاہے اور تم سے اتنی محبت کرے تو اس کا اداس ہونا، اس کا تمہیں چھوڑ دینا، تو تمہیں اس بات کی فکر کرنی چاہیے اور اس کو منانے میں جلدی کرنی چاہیے. جس کو تم سے سچی محبت ہوگی وہ تم کو کبھی نہیں چھوڑے گا، کبھی تم سے دور نہیں جائے گا، ہمیشہ تمہارے پاس رہے گا. تمہاری عزت اس کے لیے اپنی عزت سے بلند ہوگی. حضرت علی.